चकजई साहब, जो आपने बात कही, मैं प्रॉक्सीज के खिलाफ नहीं लड़ूंगा, मैं फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान से आज मुकाबला नहीं करने चाहूंगा। पाकिस्तान को तोड़ने की बातें करते हैं हम, जो फौज है हम कामरेड की तरह लड़ते हैं। फील्ड मार्शल की बातें याद है कि ये 1500-1400 हजार 1500 बंदे आएंगे और बलूचिस्तान हमसे ले जाएंगे, कोई नहीं लेकर जा सकता। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और बेहू अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, आपने ये कुछ रोज कबल ये बयान जरूर सुना होगा कौमी असम्बली के जो अपोजिशन लीडर हैं, ये पाकिस्तान के बहुत बड़े आईनी मनसब के ऊपर बैठे हुए जनाब महमूद खान चकजई साहब का। उनका ये बयान सुना होगा कि फ़ौज में तनासब के हवाले से जो उन्होंने बातें की हैं, और उनका ये कहना कि ये 4 अजला की फ़ौज है। तो ये जो बयान उन्होंने दिया है, इसकी क्या अहमियत है, इसकी इस वक्त कहाँ कहाँ बाज़गश्त सुनाई दे रही है, और इसके साथ साथ बलूचिस्तान से ही ताल्लुक़ रखने वाले साबिक़ वज़ीर आला अख्तर मेंगल साहब वो क्या बातें कर रहे हैं। ये दोनों मौजू हैं आपसे डिस्कस करने के लिए आज यहाँ पर बैठे हैं। तो पहले नंबर पर तो ये बात ये है कि चकजई साहब जो है वो किला अब्दुल्ला बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं। एक ही अपनी सीट है, अपनी एक सीट के ऊपर वो अपोजिशन के लीडर बने हैं। और ये देखिए, क्या कोई शख्स उनसे कह सकता है कि आपकी जो अपोजिशन, जो आपका ओहदा है, जो आपका स्टेटस है, वो सिर्फ किला अब्दुल्ला तक ही रहेगा, या वो बलूचिस्तान के एक ज़िला तक रहेगा, या आपके हल्के से बाहर निकल कर, बलूचिस्तान से बाहर निकल कर किसी और दूसरे सूबे तक भी जा सकता है। तो अगर कोई शख्स कोई बयान, ये कोई स्टेटमेंट दे दे, मेरे जैसा आदमी, नालायक आदमी, मेरे जैसा कोई बैठा, अगर ये शख्स बात कर दे, ये बात कर दे चकजई साहब से कि चकजई साहब आप अपोजिशन लीडर हैं सिर्फ और सिर्फ किला अब्दुल्ला के, या सिर्फ आप बलूचिस्तान के हैं, या किसी एक खास जिला के हैं, तो सुनने वाले लोग और कहने वाले लोग क्या कहेंगे? वो यही बात करेंगे कि ये कितने लाइल्म आदमी है, और ये कितनी बिलो दी बेल्ट जाकर ये बात कर रहे हैं, और ये कैसा अनपढ़ आदमी है, इसको ये इल्म नहीं है कि इस ओहदे की अहमियत क्या है, और ये इस ओहदे की गिरफ्त कितनी है, इसकी ऑथेंटिसिटी कितनी है, इसका एरिया कितना है, ये इस ओहदे का ये जो मनसब है, ये इसके क्या आईनी तौर पर इसकी क्या हैसियत है। तो वो लोग बात कहेंगे, बिल्कुल यकीनी तौर पर कहेंगे, बल्कि ये भी कहेंगे कि आपको हालात वाक़यात का नहीं पता, आपने आईन ही नहीं पढ़ा कि अपोजिशन लीडर होना और बहुत बड़ा मनसब है। और कौमी असम्बली का अपोजिशन लीडर होने का मतलब ये है कि पूरे मुल्क की जितनी अपोजिशनें हैं, जितनी जमातें हैं, वो जमातें जो हुकूमती बेंचों पर नहीं बैठती, जो हस्ब इख्तिलाफ में जाकर बैठती हैं, वो उन सारों का और पूरे मुल्क का वो अपोजिशन लीडर होता है। और जैसे पूरे मुल्क में एक ही वज़ीर आज़म होता है, ऐसे एक ही जो है वो अपोजिशन लीडर होता है। और इस तरह उनको इस तरह बात करके कहना, उनके आईनी ओहदे को रोकना, इस तरह जैसे ये एक ब्लंडर किस्म की बात है। इसी तरह चकजई साहब, जो आपने बात कही कि फ़ौज में तनासब के हवाले से बात की, और ये कहना कि ये 4 अजला की फ़ौज है, इसमें पश्तूनों का क्या हिस्सा है, तो भाई साहब सबका हिस्सा है। और ये याद रखें, मैं इसका जवाब तो प्रॉपर हुकूमत पाकिस्तान ने वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ जो कि पार्लियामेंट में दे चुके, लेकिन उसका ये कौम को बताना और आप लोगों को उसका बताना बहुत ज़रूरी है कि अफवाज पाकिस्तान सबसे पहले ये बात समझना होगी कि अफवाज में एक जो यूनिफॉर्म पहन लेता है, जो हल्फ दे के अपने यूनिफॉर्म को पहन कर बैठ जाता है, सर्विस में आ जाता है, वो ये नहीं कहता कि मैं सियाचिन में ड्यूटी नहीं करूँगा, या मैं कारगिल में खड़ा नहीं होगा, या मैं वज़ीरिस्तान में नहीं जा रहा हूँ क्योंकि वहाँ पर हालात ख़राब हैं, कशीदा हैं। वो ये भी नहीं कह सकता कि जो खाना जंगी हो रही है इस मुल्क में, मैं प्रॉक्सीज के खिलाफ नहीं लड़ूंगा, मैं फितना खवारिज और फितना हिंदुस्तान से आज मुकाबला नहीं करने चाहूँगा। वो ये नहीं कह सकता कि मैं कैंट के एरिया में बैठूंगा, या ब्लू एरियाज में रहूँगा, या जो सेफ एरिया है वहाँ जाकर ड्यूटी करूँगा। वो ये नहीं कहता है, वो इस तरह की कभी बात नहीं कहता है। अफवाज में जो यूनिफॉर्म पहन लेते हैं, जो हलफ देता है, जो मिलिट्री का डेक्लरम है, उसके मुताबिक जैसे भारत के साथ जंग हुई, तो जो हमारे जवान और अफसरान हैं वो यकसा मौक़िफ़ रखते हैं जो फ़ौज का तरीक़ाकार है। इस लिहाज से इनके अंदर कतन तौर पर ये बात नहीं होती, कतन ये नहीं होती कि फ़ौज में जो आके बैठे हैं, जो सर्विस कर रहे हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, जो मुलाज़म हैं, जो आम रैंक के ऊपर हैं या बहुत बड़े रैंक के ऊपर है, या जवान हैं या जो अफसरान हैं, उनके दरमियान कभी तफरीक नहीं होती। और आपको याद होगा कि फील्ड मार्शल सीनियर जनाब सैयद आसिम मुनीर साहब, उन्होंने क्या कहा कि हम जो फ़ौज हैं हम कामरेड की तरह लड़ते हैं। और कामरेड कैसे? दोस्तों की तरह, साथियों की तरह, एक नज़रिए के लिए। क्या नज़रिया? नज़रिया इस्लाम, नज़रिया पाकिस्तान, और कौम और मुल्क की खातिर जो खून बहता है इस पाक धरती के ऊपर, वो इतना सस्ता तो नहीं है कि इस तरह के बयान दे दिए जाएं। और बहुत ही काबिल अफसोस
یہ بیان اس طرح کے دینا افواج پاکستان کے متعلق، اور فوج کو اب کبھی لمٹائز نہیں کر سکتے یہ کسی ایک علاقے سے، کسی ایک صوبے سے یا کسی ایک ضلع سے، نہیں، فوج تو پورے ملک کی فوج ہے، فوج تو پورے پاکستان کی فوج ہے، فوج تو پاکستان کی فوج تو اسلام کی فوج ہے، اور اسلام کی سب سے مضبوط، طاقتور اور توانا فوج ہے۔ اور یقین کریں کہ اس میں کسی قسم کا کوئی ایسا تناسب نہیں ہوتا، یہ تو پاکستان کے شاہین ہیں جو لڑتے ہیں، جو چپٹتے ہیں، جو دریاؤں میں، سمندروں میں، صحراؤں میں، فضا میں، ہواؤں میں، یعنی کہ ہر جگہ پاکستان کی آرمی کے جوان کھڑے ہیں، لڑ رہے ہیں۔ اور صرف جوان نہیں، افسر بھی، افسر۔ آپ کو یاد ہے کہ پاکستان کے پہلے جو شہید ہوئے تھے کیپٹن سرور، آزاد مقبوضہ کشمیر کے محاذ کے اوپر، یعنی کہ مقبوضہ کشمیر کی لڑائی میں جو پہلے جوان شہید ہوئے ان کا نام کیپٹن سرور تھا۔ کیپٹن سرور سے لے کر آج تک کے کرنل مبین تک، اور کتنے میجر ہیں، اور جو لیفٹنٹ کرنل اس ملک کے جا کر جو اگلے مورچوں پر لڑتے ہیں، وہ سب لوگ اس مادر وطن کی خاطر اپنا جسم پیش کرتے ہیں تاکہ پورا ملک سکون سے رہ سکے۔ اچکزئی صاحب، اگر افواج پاکستان بارڈر پر نہ رہے، صحرا پر نہ رہے، ہوا میں نہ رہے، سمندر کی تہہ میں جا کر نہ بیٹھے، اور جو -10، 15، 20 ٹمپریچر جاتا ہے گلگت بلتستان کا، کارگل کا، سیاچین کا، اس محاذ پر نہ لڑے، آپ کبھی اسلام آباد بھی نہیں آ سکتے ہیں، آپ پارلیمنٹ میں بھی نہیں جا سکتے ہیں۔ اور جن لوگوں کی آپ نمائندگی کر رہے ہیں وہ تو چوروں چکے ہیں جو آپ کی نقلیں اتارا کرتے تھے۔ میں اس بحث میں جانے سے پہلے سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، پنجاب کا جو اس میں تناسب ہے وہ 51.1% ہے، خیبر کا 16.28% ہے، جو وہاں کے جو لوگ یعنی کہ جو افواج پاکستان میں سروسز کر رہے ہیں، وہ افواج میں جو جوان ہیں، جو ہمارے افسر ہیں، اس طرح سندھ میں 20.52% ہے، اور بلوچستان میں 6.04% ہے، آزاد کشمیر اور گلگت کا 2.54% ہے۔ اس میں اقلیتیں بھی شامل ہیں، پاکستان کی فوج میں صرف یہ نہیں، اس میں ہمارے عیسائی بھی شامل ہیں، کرسچن کمیونٹی شامل ہے، اس میں ہمارے سکھ بھی شامل ہیں، اس میں ہندو برادری کے لوگ بھی ہیں۔ آپ کو یاد نہیں کہ بہت مشہور تھی شخصیت فیصل آباد سے جن کا تعلق تھا، جنہوں نے جو ہے وہ فضائی فوج میں تھے، وہ جنہوں نے ہندوستان کو ناکو چنے چبوائے تھے۔ اس طریقے سے مجموعی جو 5 سالوں میں جو شہید ہوئے ہیں 21 سے 26 تک، وہ 3141 افواج پاکستان سے تعلق رکھنے والے شہید ہوئے ہیں۔ ان میں افسران 170 ہیں، افسران بھی شہید ہوتے ہیں کیونکہ وہ کامریڈ ہیں، کیونکہ وہ ایک نظریے کی جنگ لڑ رہے ہیں، کیونکہ وہ اسلام کی جنگ لڑ رہے ہیں، کیونکہ وہ اللہ کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ تو اس میں جوان افسر یہ کچھ لینا تو نہیں ہوتا، کوئی کس مذہب سے ہے، کس برادری سے ہے، غریب خاندان سے ہے، امیر خاندان سے ہے، بس وہ ایک ملک کی خاطر، اللہ کی خاطر، اسلام کی خاطر، ایک نظریے کی خاطر، ایک سوچ کی خاطر وہ لڑتے ہیں۔ یہ حریت والے لوگ ہیں، حریت پسند، ان کے اندر حریت کا جذبہ ہے، اور یہ اسلام کی فوج ہے۔ اس طرح اس میں جونیئر جو افسران ہیں، سمجھ لیجیے جو کیپٹن اور نیچے جو میجر رینک کے افسر ہیں، اس میں 212 لوگ ہیں جو اس میں شہید ہوئے ہیں۔ ٹوٹل اس میں جو جوان 5 سالوں میں جو شہید ہوئے 2759 ہیں۔ پنجاب سے 1657، خیبر سے 534، سندھ سے 452، کشمیر سے 2034، گلگت بلتستان سے 161 اور بلوچستان سے 103 لوگ یہ ملک کی خاطر شہید ہوئے ہیں۔ اور اس طرح یہ آپ نے جو بات کی، اسی سے ایسے ملتی جلتی باتیں اختر مینگل صاحب نے بھی کی ہیں۔ اختر سے مینگل صاحب جو زبان بول رہے ہیں وہ پاکستانیت کی زبان نہیں ہے اس وقت، وہ شیخ مجیب الرحمان سے بھی آگے کی زبان بول رہے ہیں۔ اور یہ یاد رکھے کہ شیخ مجیب جو زبان بولتا تھا اس کا جواب 50 سال کے بعد بنگالیوں نے خود دیا، جب اس کے مجسمے توڑے اور کہا کہ تم غدار تھے، پاکستان کے لوگ غدار نہیں تھے، بھٹو غدار نہیں تھا، اور بھٹو کو کسی نے نہیں کہا غدار، شیخ مجیب الرحمان غدار ٹھہرا۔ اور یہ فیصلہ 50-55 سال کے بعد بنگلہ دیش کی عوام نے کیا، اور 15 سال برسر اقتدار پر رہنے والی شیخ حسینہ واجد کو اٹھا کر باہر پھینک دیا، اس کے اقتدار کو دریا برد کر دیا، غرق کر دیا اس کو، اور وہ الٹے پاؤں بھارت بھاگ گئی۔ آپ کو یاد نہیں یہ باتیں ساری؟ تو آپ اس کے راستے پر چل کر پاکستان کو توڑنے کی باتیں کرتے ہیں۔ فیلڈ مارشل کی باتیں یاد ہیں کہ یہ 1500-1400 ہزار 1500 بندے آئیں گے اور بلوچستان ہم سے لے جائیں گے؟ کوئی نہیں لے کر جا سکتا۔ بلوچستان پاکستان کا دل ہے، پاکستان کا دماغ ہے، پاکستان کا جسم ہے، پاکستان کا ہر لحاظ سے وہ دوست ہے۔ بلوچستان پاکستان کا سب سے اہم صوبہ ہے۔ بلوچستان کسی صورت، اور بلوچستان کیا، خیبر، پنجاب، سندھ، کوئی صوبہ اپنے ملک سے علیحدہ نہیں ہو سکتا۔ یہ چاروں اکائیاں ملتی ہیں تو پھر ایک پاکستان بنتا ہے،
اور ہم پاکستان کے اوپر قربان ہیں. ضلع خوزدار سے آپ بھی تعلق دیں اختر میگل صاحب, آپ کے والد پہلے چیف منسٹر سے بلوچستان کے, آپ بھی 1997 میں وزیر اعلیٰ رہے. آپ نے کیا کیا اپنے لوگوں کے لیے؟ آپ نے اپنے سرداری نظام کو باہر پھینکتے, بلوچستان کی خدمت کرتے. کیا لا اینڈ آرڈر دیا آپ نے بلوچستان کو؟ کون سے روڈز بنائے بتائیے, کون سے اسپتال بنائے آپ نے, کون سی یونیورسٹیاں بنائی آپ نے بلوچستان کے لیے؟ اور آپ جو لیت کی پسند کی باتیں کر رہے ہیں, یہ پاکستان کی وفاداری کے ساتھ باتیں نہیں ہیں یہ. اور آپ نے جو آرٹیکل 5 پڑھیں, جو لائلٹی ٹو اسٹیٹ کی بات کرتے ہیں, جو پاکستان سے وفاداری کی بات کرتے ہیں, اگر آپ آرٹیکل 5 پورا نہیں کریں گے تو آپ کو فریڈم آف اسپیچ بھی نہیں ہے. پہلے آئین کے تابع رہ کر ریاست پاکستان سے اپنے فرائض ادا کرنے ہوں گے, اس کے بعد حقوق ملیں گے. دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل.